بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قام بعشر آيات لم يكتب من الغافلين، ومن قام بمئة آية كتب من القانتين، ومن قام بألف آية كتب من المقنطرين. رواه أبو داود. ابھی میں نے ایک حدیث آپ کے سامنے پڑھی ہے جسے صحابی رسول حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما نے روایت کیا ہے، اور سنن ابو داود کی حدیث ہے، اور یہ حدیث نماز تہجد کے سلسلے میں ہے. نماز تہجد کی اہمیت اور اس کی فضیلت احادیث میں اس سلسلے میں بہت کچھ آیا ہے. شاید اس کی اہمیت کے سلسلے میں اس سے بڑی کوئی اور بات نہ ہو کہ ابھی پانچ ٹائم کی نماز کا حکم نہیں ہوا تھا پیارے نبی کو، نماز تہجد کا حکم ہو گیا تھا. پانچ ٹائم کی جو نماز ہے، فجر، ظہر، عصر، مغرب، عشاء، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبوت دیے جانے کے 10 سال بعد فرض ہوئی. پانچ ٹائم کی نماز جب آپ کے سر پہ تاج نبوت رکھا گیا، نبی بنائے گئے، نبی بنائے جانے کے 10 سال بعد پانچ ٹائم کی نماز کا حکم ہوا. اور نماز تہجد کا حکم کب ہوا؟ جب نبی بنائے گئے فوراً ہوا، فوراً. چنانچہ پہلی وحی اقرا باسم ربک الذی خلق، پہلی وحی. اس کے بعد جو سورتیں نازل ہوئی پہلی وحی کے بعد، اس میں سے سورہ مزمل ہے جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا کہ آپ تہجد پڑھیے. یا ایوہ المزمل قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علی ورتل القرآن ترتیلا. اے پیغمبر، رات کا اکثر حصہ تہجد پڑھیے، آپ آدھی رات پڑھیے، اس سے کم یا اس سے زیادہ پڑھیے، بہرحال تہجد پڑھیے. یہ کتنی بڑی بات ہے! ابھی آپ نبی بنائے گئے ہیں، پانچ ٹائم کا، پانچ اوقات کی نماز کا حکم نہیں آیا ہے، اور شریعت کی اور دوسری ساری تعلیمات بھی ابھی نہیں آئی ہیں. نبی بنائے جانے کے ساتھ ہی فوراً آپ کو نماز تہجد کا حکم دیا جا رہا ہے. اس سے بڑی بات شاید نماز تہجد کی اہمیت کے سلسلے میں ہو نہیں سکتی، کیونکہ نماز تہجد یہ بندے کا رب سے انفرادی رابطہ ہے، انفرادی تعلق ہے، خصوصی تعلق ہے، یہ خصوصی رشتہ ہے یہ. اور عام طور پہ اس وقت یہ نماز پڑھی جاتی ہے جس وقت کے بارے میں کہا گیا کہ رب العالمین آسمان دنیا پہ نازل ہو کے کہتا ہے، کون ہے میرا بندہ جو اپنے گناہوں کی معافی مانگے کہ میں اسے معاف کروں. اللہ رب العالمین آسمان دنیا پہ نزول فرما کر اپنے بندوں کو توبہ و استغفار کی دعوت دے رہا ہوتا، اس وقت یہ نماز پڑھی جاتی. اسی لیے دیکھو سفر کی حالت، آپ کو معلوم ہے کہ سفر کی حالت میں فرائض میں ڈسکاؤنٹ ہے. آپ سفر پہ نکلے تو جتنے 4 رکعت والی نماز 2 رکعت ہو جاتی ہے. سفر میں ظہر 2 رکعت پڑھی جائے گی، عصر 2 رکعت پڑھی جائے گی، عشاء 2 رکعت پڑھی جائے گی. ہاں، اور سنتیں تو پوری طرح معاف، سوائے وتر اور فجر کی سنت کے. ہاں، لیکن آپ دیکھیں گے جس حالت سفر میں فرائض میں ڈسکاؤنٹ ہے اور سنتیں معاف ہیں، اس حالت سفر میں بھی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز تہجد نہیں چھوڑتے تھے. نماز تہجد نہیں چھوڑتے تھے آپ، بہت کم کبھی سفر میں نماز تہجد آپ نے چھوڑی ہے. تو اس طرح نماز تہجد اپنی جگہ بڑی اہمیت کی حامل ہے،
اور جو حدیث ابھی میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے اس حدیث میں دیکھیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من قام بعشر آیات لم یکتب من الغافلین، جو شخص رات میں اٹھے اور اٹھ کر تہجد پڑھے اور صرف 10 آیتیں پڑھے، تہجد میں کتنا پڑھے؟ 10 آیتیں پڑھے، لم یکتب من الغافلین، ایسے بندے کا شمار غافل بندوں میں نہیں ہوگا، غافل بندوں کی فہرست سے باہر آ جائے گا. صرف 10 آیتیں. سورہ فاتحہ میں کتنی آیتیں ہیں؟ 7. سورہ فاتحہ میں 7 آیتیں ہیں، اور سورہ فاتحہ کے ساتھ فرض کرو آپ نے سورہ کوثر پڑھ لی، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، 3 آیتیں، 7 اور 3 10. صرف سورہ فاتحہ اور سورہ کوثر آپ نے پڑھ لی، 10 آیتیں ہو گئیں. پیارے نبی فرما رہے ہیں لم یکتب من الغافلین، ایسا بندہ جو رات میں اٹھ کے کم سے کم 10 آیتوں کے ذریعے تہجد پڑھ لیا، اس کا شمار غافل بندوں کی فہرست میں نہیں ہوگا، غافل بندوں کی فہرست سے اس کا نام نکل جاتا ہے. غافل کون؟ ابھی کل رات کے درس میں میں نے تراوی کے درس میں ہم نے آپ کے سامنے گفتگو کی، غفلت. شیطان ہمیں غفلت کی نیند سلاتا ہے، آخرت سے غافل کر دیتا ہے، موت سے غافل کر دیتا ہے، قبر کے آنے والے مرحلے سے غافل کر دیتا ہے، اپنے انجام سے غافل کر دیتا ہے. انجام سے غافل ہوگی اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھتا ہے انسان. یہ کتنی بڑی سرٹیفکیٹ دی جا رہی ہے، 10 آیتیں بھی اگر آپ اٹھ کے تہجد میں پڑھ لیتے ہیں تو آپ غافلوں میں سے نہیں ہیں. پیارے نبی اس کی شہادت دے رہے ہیں. پھر فرمایا وَمَنْ قَامَ بِمِئَةِ آیَةٍ كُتِبَ مِنَ الْقَانِتِينَ، اور جو شخص 100 آیتیں پڑھے تہجد میں، 100 آیتیں پڑھے، تو اللہ تعالیٰ اسے قانتین کی فہرست میں اس کا نام لکھ دے گا. قانتین کون؟ اللہ کے فرما بردار بندے، اللہ تعالیٰ کی اطاعت گزار بندے، ان کو قانتین کہا جاتا ہے. کہا جو 100 آیتوں کے ذریعے تہجد پڑھے اللہ اس کا نام قانتین کی فہرست میں لکھ دیتا ہے. اب 100 آیتیں فرض کرو، اگر آپ نے 8 رکعت تہجد پڑھی، 3 رکعت وتر پڑھی، ٹھیک ہے، 8 تہجد اور 3 وتر، 11 رکعت، 11 رکعت میں اگر 11 بار سورہ فاتحہ، 11 رکعت بولے تو 11 بار سورہ فاتحہ، تو خود سورہ فاتحہ کی کتنی آیتیں ہو گئیں؟ 11 رکعت میں 77 آیتیں، 70 پر 7 آیتیں کوسی ہو گئی خود سورہ فاتحہ کی ہو گئی، باقی اور 23 آیتیں قرآن مجید کی، کوئی بھی 23 آیتیں، اللہ اکبر. اس طرح کہا جو شخص 100 آیتیں پڑھ لے تہجد میں اللہ اس بندے کا نام قانتین کی فہرست میں لکھ دیتا ہے، مطیع و فرما بردار بندوں کی فہرست میں لکھ دیتا ہے. تیسرا کہا وَمَنْ قَامَ بِأَلْفِ آیَةٍ، اور جو عزم و ہمت والا بندہ رات تہجد میں 1000 آیتیں پڑھ لے، 1000 آیتیں، ممکن ہے کہ 1000 آیتیں پڑھنا؟ بہت آسانی سے ممکن ہے، خاص کر پارے ام ہے نا، چھوٹی چھوٹی آیتیں ہیں پارے ام، پارے ام اگر آپ پارے ام کی صورتیں بار بار دہرائیں گے آپ، آسانی سے 1000 آیتیں ہو جاتی ہیں. تو کہا جو 1000 آیتیں پڑھ لے تہجد میں اللہ اس کا نام مقنطرین میں لکھ دیتا ہے. یہ مقنطرین یا مقنطرین کون ہے؟ وہ بندے جو عظیم اجر و ثواب پاتے ہیں. قنطار بولتے ہیں خزانے کو، قنطار خزانے کو بولتے ہیں، مقنطرین کا مطلب اجر و ثواب کا خزانہ پانے والے بندے، اجر و ثواب کا خزانہ پانے والے بندے. 1000 آیتیں جو پڑھ لیتا ہے تہجد میں وہ اجر و ثواب کا خزانہ لوٹ لے جاتا ہے اللہ کے پاس. آپ بولیں گے 1000 آیتیں کیسے، ہم کو تو قرآن یاد نہیں. نماز تہجد میں بھائیو یاد رکھو قرآن دیکھ کر پڑھنے کی بھی اجازت ہے نماز تہجد میں، تو جن کو قرآن یاد نہیں ہے وہ بھی آرام سے 1000 آیتیں پڑھ سکتے ہیں. کس طرح؟ قرآن دیکھ کے پڑھیں، الحمدللہ دیکھ کے پڑھے، کوئی آپ کے اجر و ثواب میں کمی واقع نہیں ہوگی انشاءاللہ. تو قرآن دیکھ کر پڑھنے کی اجازت ہے نماز تہجد میں.
تو اللہ کا شکر ہے کہ ماہ رمضان میں ہم میں سے بہت سارے بھائی بہنیں نماز تہجد کا اہتمام کرتے ہیں. ہم لوگ تراوی جسے بولتے ہیں وہی تہجد ہے, غیر رمضان میں اسے تہجد بولتے ہیں, رمضان میں اسی کو کیا بولتے ہیں؟ تراوی بولتے ہیں. تراوی الگ تہجد الگ, ایسا نہیں ہے, سمجھ رہے؟ تو لہذا رمضان میں تو الحمدللہ ہم تراوی پڑھتے ہیں, پڑھ لیتے ہیں. رمضان جب رخصت ہو جاتا ہے نا, اچھا ایک چیز ہے, تہجد پڑھنے کی جب بات آتی ہے تو ہم سمجھتے ہیں کہ 8 رکعت کمپلسری. نہیں نہیں ضروری نہیں, ارے کم سے کم 2 رکعت پڑھو میرے بھائی کافی ہے, رات اٹھ کے 2 رکعت پڑھ لو کافی ہے عادت ڈالنے کے لیے. جن کو عادت نہیں ہے 2 رکعت پڑھو آپ کافی عادت ڈالنے کے لیے, پھر 4 رکعت کرو اس کو. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم 8 تک پڑھا کرتے تھے, ہاں 8 آپ صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اس کے ساتھ وتر پڑھا کرتے تھے. تو جن کو عادت نہیں ہے ایک دم 8 پڑھنا دشوار معلوم ہوتا ہے, وہ کم سے کم 2 سے شروع کریں کہ اس فجر سے پہلے اٹھ کے ہم کم سے کم 1-2 رکعت تہجد پڑھ لیں, تو بڑی بات ہے. تو رب العزت سے دعا ہے کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو بھی اور آپ سبھی سننے والوں کو اس عبادت تہجد کا غیر رمضان میں بھی اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم آمین. وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين.